अस्सलाम वालेकुम। ब्लाइंड फेथ के प्लेटफॉर्म पे हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 27 जनवरी 2024 है और हमेशा की तरह मैंने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के बारे में बात की और आपको कुछ प्रोजेक्ट्स दिखाए भी। और अल्हम्दुलिल्लाह आज ब्लाइंड फेथ के अम्ब्रेला के नीचे आपको एक और प्रोजेक्ट दिखाने जा रहे हैं। आपको पाकिस्तान की एक ऐसी शख्सियत से मिलवाते हैं कि जो ख़ुद ब्लाइंड होने के बाद तालीम हासिल ना कर सके, उनके पास उस तरह की अवेयरनेस ना पहुंची, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने पाकिस्तान के वो ज़हीन दिमाग अपने प्लेटफॉर्म पे खड़े किए। इकट्ठे करने के बाद बसारत से महरूम अफराद को ट्रेनिंग्स करवाई और आज उन ट्रेंड लोग बहुत सारी जगह पे मार्केट में जॉब करते हुए नज़र आते हैं। कोई टेलीफोन ऑपरेटर है, कोई बैंक में जॉब कर रहा है, कोई जूनियर क्लर्क लगा हुआ है। आइए हम आपसे उस शख्सियत से मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, अपना तारुफ करवाइएगा और अपने बारे में बताइएगा कि आपकी इब्तदाई तालीम कहाँ की है और आपने जो सफ़र है ज़िंदगी का, तालीम का, वो कैसे और कहाँ गुजारा? जी, सबसे पहले तो तमाम दोस्तों को मेरा सलाम। और बात यह है कि फैसलाबाद की मेरी तालीम है और 8 क्लास तक मैंने देख के पढ़ा है। तो उसके बाद मैं ब्लाइंड हो गया। तो उसके बाद ये है कि मैंने ये कोशिश की है और अल्हम्दुलिल्लाह कि शमशाद बशीर वेलफेयर फाउंडेशन तकरीबन 15 से 20 साल हो गए हैं, इस पे मैं वर्क कर रहा हूँ। और सबसे पहले तो मैं उन लोगों को लेके आया कि जो यहाँ पर कुछ सिखा सकते थे। फिर उसके बाद सीखने वाले लोग लेके आए और उनके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की स्किल्स जो है वो अल्लाह पाक ने पैदा की है। और मैं ख़ुद तो नहीं ज़्यादा कुछ तालीम हासिल कर सका, तो मैं मगर ये है कि दूसरे जो दोस्त अहबाब हैं ब्लाइंड, उनके लिए बहुत अच्छा साबित हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। और जब तक मेरी ज़िंदगी है और मैं ये काम करता रहूँगा और इसी तरह खिदमत करता रहूँगा। शमशाद बशीर वेलफेयर फाउंडेशन माल्टोन में है ये। और ये तमाम दोस्तों के तावन से सारा सिलसिला हुआ है, ब्लाइंड दोस्त और साइटेड जितने भी लोग हैं। अब माशाल्लाह काफ़ी लोग मुख्तलिफ जगह पे जॉब भी कर रहे हैं, काफ़ी सरकारी नौकरियां कर रहे हैं। कुछ लोग मोबाइल वगैरह का रिपेयरिंग का भी काम सिखाया मैंने उनको। और नज़र वाले लोग भी, लाहौर में भी शॉप्स हैं, आउट ऑफ सिटी में भी हैं, अपना रोज़गार कमा रहे हैं। तो ये सारी एक छोटी सी काविश मैंने की है। जी उमर साहब। जी व्यूवर्स, जैसे आपको शमशाद साहब ने अपने बारे में बताया कि उन्होंने ज़िंदगी का सफ़र 8 क्लास तक के बिल्कुल धीना थे। हादसाती तौर पे इनकी नज़र ख़राब हो गई और उसके बाद इन्होंने जो एक इनिशिएटिव लिया अपने उन लोगों के लिए जो बेसारे से महरूम थे। और जैसा कि आपको बताया कि मुख्तलिफ लोग इस वक्त मुख्तलिफ जगह पे काम करते आ रहे हैं। ये इदारा लाहौर में मौजूद है और मैं आपको बताता चलूँ कि मैं ख़ुद भी इस इदारे से मुंसलिक हूँ। गुज़िश्ता को 10-12 साल से इस इदारे से मेरा एक ताल्लुक़ है बहुत गहरा। और मैं तमाम देखने वालों को यही कहूँगा, या मुख्तलिफ एनजीओज़ को, मुख्तलिफ पार्टनर ऑर्गेनाइजेशंस को, कि हमें इस वक्त ब्लाइंड लोगों को ट्रेनिंग्स देने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा हम ट्रेनिंग देंगे उतने ज़्यादा हम आउटकम लेंगे। उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेन करके मार्केट के अंदर सर्व करने के लिए जब लाएंगे तो गवर्नमेंट उनको जॉब भी देगी, प्राइवेट सेक्टर उनको जॉब भी ऑफ़र करेगा। अब ज़रूरत इस वक्त इस बात की है कि हमारे पास जगह भी अवेलेबल है, हमारे पास कुछ वसाइल की कमी है और कुछ प्रोफेशनल इंस्ट्रक्टर्स की, कुछ टीचर्स की बहुत ज़्यादा कमी है। तो अगर कुछ इदारे पाकिस्तान के या आप लोग में से जो अपने आप को फ्री लॉन्सर या इस तरह की फैसिलिटी समझता है कि मैं किसी की कोई जिस्मानी तौर पे जाके मदद कर सकता हूँ, किसी को कुछ सिखा सकता हूँ या किसी को कुछ पे कर सकता हूँ, या वो किसी विजुअल इम्पेयर्ड बच्चे का जो एजुकेशन का ख़र्चा है वो उठाना चाहे वो उठा सकता है, जिस किस्म की भी कोई शख्स हेल्प कर सकता है, तो मैं पुरज़ोर अपील करूँगा कि शमशाद वेलफेयर ट्रेनिंग सेंटर के साथ वो ताउन करें। और इस इदारे को आप फ़िज़िकली जिस वक्त भी चाहें आप 24/7 इसको चेक कर सकते हैं और यहाँ आ सकते हैं। इसका जो एड्रेस है वो 49 जी ब्लॉक मॉडल टाउन है।
یہ مین مارکیٹ ہے جی ماڈل ٹاؤن کی جی بلاک میں. اس کے بالکل ساتھ ہی کارنر کے اوپر 49G ان کا ہاؤس نمبر ہے. یہ بلڈنگ دو پورشن پہ موجود ہے. گراؤنڈ فلور ہے اور فرسٹ فلور ہے اس کا. تو دونوں پہ ان کا سیٹ اپ لگا. ان کی کلاس روم ڈیزائن ہوئے ہوئے. کچھ اکوپمنٹ کی ان کو ضرورت ہے اور کچھ فائنینشیل کرائسز آپ سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ آرگنائزیشنس کو ہوتی ہیں، تو اس طرح کے مسائل ان کو بھی ہیں. لیکن اس کے باوجود الحمدللہ گزشتہ 15-16 سال سے یہ ادارہ اپنی پوری توانائیوں کے ساتھ بصارت سے محروم افراد کو مختلف طرح کی ٹریننگز دیتا آ رہا ہے. ان ٹریننگز کے اندر ہم نے ذکر کرتے چلیں کہ کون کون سی ٹریننگ ہے. ہم شمشاد صاحب سے پوچھیں گے کہ اس ادارے کے اندر کتنی طرح کی ٹریننگ دی جاتی ہے اور ان ٹریننگ کا دورانیہ کتنا ہوتا ہے. جی یہ ہے کہ موبائلٹی ٹریننگ اور ٹیلی فون آپریٹنگ اور کمپیوٹر، انٹرنیٹ اور بریل جو بلائنڈ کی رائٹنگ ہوتی ہے، اور اینڈرائڈ فون، اور ان کا دورانیہ جو ہے 3 ماہ کا ہوتا ہے. اچھا، جیسا کہ آپ کو شمشاد صاحب نے بتا دیا کہ ادھر 5 طرح کی ٹریننگز کروائی جاتی ہیں. میں تھوڑا سا اس کو مزید ڈیفائن کر دیتا ہوں. ٹیلی فون آپریٹنگ کورس جو کروایا جاتا ہے وہ اس لیے کروایا جاتا ہے کہ جتنے بھی اسسٹنٹ کمشنر یا ڈی سیز یا پنجاب پولیس کے جتنے ادارے، تھانہ کلچر ہو گیا یا ڈی ایس پیز کے آفس ہو گئے یا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ہماری سروسز ہیں جیسے ایم ایس کے آفس ہو گئے، ہاسپٹل ہو گئے، پرائمری ہیلتھ ہو گیا، ان جگہوں کے اندر لینڈ لائن پی ٹی سی ایل فونز لگے ہیں یا موبائل پڑے ہوئے ہیں یا وائرلیس آپریٹرز ہیں. تو اس طرح کی تمام طرح کی ٹریننگز ہم اپنے ویژول امپیئرڈ لوگوں کو دیتے ہیں تاکہ وہ اس طرح کی جو جاب ہو مارکیٹ کے اندر، جو گورنمنٹ کو آفر کرے یا پرائیویٹ سیکٹر آفر کرے، وہ آسانی سے اس کو بروئے کار لا کے اپنے اچھے کام کو پرفارم کر سکے. اچھا، دوسرا جو کورس ہے وہ ہے موبلٹی اینڈ اورینٹیشن. یہ سب سے بیسک نیڈ ہے ہم لوگوں کی، تاکہ ہمیں جو ہمارا سمبل ہے سفید چھڑی جس کے ساتھ ہمیں چلنا پھرنا سکھایا جاتا ہے، اس کے ساتھ ہم آسانی سے معاشرے کے اندر اپنے آفس میں، گھر سے باہر آ جا سکیں. اس کی ایک پوری ٹریننگ ہے، وہ ہمیں سکھائی جاتی ہے ان اداروں کے اندر. اس ادارے میں بھی اس کی ٹریننگ کروائی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ڈیلی لائف سکلز کے اوپر بہت زیادہ کام کرتے ہیں ہم، تاکہ ہمیں روزمرہ اپنی چیزوں کو مینیج کرنا ہے، جس میں ہم لوگوں کو شیو بنانا اور ناخن وغیرہ صاف تراشنا، جوتے پالش کرنا، اپنے کپڑوں کو خود استری کرنا، چھوٹے موٹے کام کرنا، کوکنگ میں ہم لوگوں کو چائے پکانا، اس طرح سے کٹنگ کرنا، کو پھل چھری سے کٹنگ کرنا، اس طرح کے مختلف طرح کے کام ڈیلی لائف سکلز میں ہمیں اس ادارے میں سکھائے جاتے ہیں. تیسرے نمبر پہ جو ہمارا آئی ٹی کا ونگ ہے، اس کے اندر ہمارے 3 سے 4 پورشن ہیں جس کے اندر ہمیں بہت ساری چیزیں سکھائی جاتی ہے اس ادارے کے اندر. جس کے اندر سب سے پہلے ہمارے جو جونیئر کلرک ہیں، ٹائپسٹ ہیں، اس کے لیے ہمیں تیار کیا جاتا ہے کہ ہمیں ٹائپنگ کرنی ہے جو مائکروسافٹ ورڈ پہ ان پیج کے اوپر ہوتی ہے. اس کے بعد براؤزنگ سکھائی جاتی ہے جو انٹرنیٹ ایکسپلورر کے تھرو ہم ہر طرح کی ویب سائٹ کو آسانی سے استعمال کر لیتے ہیں. تیسرے نمبر پہ موبائل اینڈرائڈ فون ہے کہ جو ہماری بیسک نیڈ ہے آج کی، کہ ہم نے سوشل میڈیا سے جو کنیکٹ ہونا ہے تو موبائل کے تھرو ہونا ہے. تو اس کے تھرو جتنے بھی سافٹ ویئر جو بلائنڈ لوگ یوز کرتے ہیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ یہاں پہ جو ایکسپرٹ بلائنڈ ٹیچرز ہیں وہ ان بچوں کو یہاں ٹرین کرتے ہیں تاکہ ان کو کسی قسم کا پروفیشنل لائف میں آ کے پرابلم نہ ہو. وہ ایک اچھے مفید شہری بن کے پاکستان کے لیے اچھی سروسز فراہم کر سکیں. تو اس ادارے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی شخص جو معذوری کا شکار ہو گیا ہے، اس کی عمر 6 سال سے لے کر 70 سال تک کی ہے، تو اس کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور اس کو ٹریننگز دی جاتی ہیں تاکہ وہ معاشرے کے اندر ایک اچھی زندگی، ایک بھرپور زندگی گزار سکے. انہی الفاظ کے ساتھ میں شمشاد بشیر صاحب سے اجازت چاہوں گا اور چاہوں گا کہ آپ اس ادارے کو جس وقت بھی چاہیں، جہاں سے بھی چاہیں، آپ وزٹ کر سکتے ہیں، آپ ان کے ساتھ رابطہ بھی کر سکتے ہیں. میں چاہوں گا کہ شمشاد صاحب اپنے ادارے کا موبائل نمبر بھی بتائیں اور پیٹیشن نمبر بھی بتائیں تاکہ جو لوگ ان سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کریں. اور تھمب میل میں ہم انشاءاللہ ان کا بروشر کا جو تھمب میل ہے ہم وہ بھی انشاءاللہ اپنے تھمب میل پہ لگا دیں گے. جی جو موبائل نمبر ہے 0300-480-2249، اور جو پی ٹی سی ایل نمبر ہے 04235969696،
اور دوسرا PTCL نمبر یہی ہے، سیم اینڈ پہ 97 ہے۔ نہیں جی، انہی الفاظ کے ساتھ ہم آپ سے اجازت جائیں گے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ بصارت سے محروم افراد کے لیے ہم آسانیاں پیدا کر سکیں۔ آئیں ہمارے ساتھ اس کار خیر میں حصہ ڈالیں۔ بہت شکریہ۔